बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मदद हुसैन मलिक और आप देख रहे हैं पॉपुलर टीवी। और आज मैं मौजूद हूं जेलम चौधरी बाबर साहब, जो कि सीनियर साफ़ी हैं और किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, हमारे बड़े भाई हैं। इनकी शफ़क़तें हमारे ऊपर, तो इनको अल्लाह पाक सलामत रखे। तो इनसे आज हम सवाल करेंगे कि ये जो इकरारुल हसन साहब और पीर शफ जो पीर हक खतीब साहब हैं, उनके बारे में ये जो मौजूद ज़ेर बहस है, वो आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़हर साहब, मैं आपके हवाले से ये इल्तमास करूँगा हक खतीब साहब से, पीर शुफ अलमारूफ, कि आपको खुदा और खुदा के रसूल का वास्ता अपनी इस्लाह फरमाए। इकरारुल हसन का हम साथ ऐसे नहीं दे रहे। इकरारुल हसन की ज़ात के हवाले से या साफ़ी बरादरी के हवाले से उसका साथ हम कतई तौर पर नहीं देंगे। हमें ये देखना है कि हक पे कौन है और गलती पे कौन है। हक पे है इस वक्त इकरारुल हसन, हम उनका साथ इसलिए दे रहे हैं कि उन्होंने इनकी करप्शन पकड़ी है। वो एक सेपरेट बात है, ये जो पैसे लेते हैं नहीं लेते, इसको छोड़ दें। करप्शन ये जो दीन की पकड़ी है, उन्होंने किसी भी अल्लाह के वली से, आका अलैहिस्सलाम की तालीमात ये नहीं है। आका अलैहिस्सलाम ने देखें, वो अली करमुल्लाह वजह सरकार के लाबे दन लगाया तो आँख मुबारक ठीक होगी। वो नूरे मुजस्सम है। उनकी तालीमात होते हुए ताबीन तबा ताबीन सहाबाए कराम से होती हुई, मौला मुश्किल कुशा से होती हुई, तमाम अंबिया से होती हुई, ये सिलसिला औलिया अल्लाह तक चलता आया, अब भी चल रहा है और रहती दुनिया तक चलता रहेगा। चूँकि पीर हक खतीब साहब सिलसिला नक्शबंदिया से इनका तल्लक है। इनके वालिद साहब का बड़ा नाम था, अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। मैं खतीब साहब से इल्तमास करता हूँ कि अपने वालिद साहब की कोई एक ऐसी मिसाल बता दे कि उन्होंने इस तरह की शोबदाबाजी की हो। अपने वालिद की तालीमात पर चले ना। देखें, इनके वालिद साहब जो है ना, वो हैं, इनके मुर्शिद हैं, ठीक है। तो मुर्शिद को फॉलो करते हुए ये मुझे बता दे कि इनके वालिद साहब ने कभी भी अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में ऐसा अमल किया है? किसी एक आंख से वो चैनें, जंजीरें, कील, छुरियाँ ये बरामद की हैं? अगर नहीं की तो कम से कम अपने वालिद की तालीमात पर अमल कर लें। रही बात कोई भी दुनिया का एक भी साहिब इल्म औलिया अल्लाह जो हकीकी तौर पर जिनको हम मानते हैं, औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और जिनको देखने से खुदा याद आ जाए, ऐसे किसी भी औलिया अल्लाह की वो एक मिसाल बता दे कि उन्होंने यार ये किया है तो मैं, उन्होंने ये किया तो मैं कर रहा हूँ। या फिर इकरार जो चैलेंज कर रहा है उसके चैलेंज को कबूल कर लें। 10 बंदे ये बिठा लें, 10 बंदे वो बिठा लें। कोई भी MNA MPA कोई बड़े लोग या जो बड़े बड़े हैं दरगाहों के सज्जादा नशीन 5-10 वो बैठ जाएं। बैनुल मज़ाहिब एक कमेटी बनी है, कोई तो बैठे यार, इनका मसला हल कर दे। अब ये दरगाही निज़ाम को बदनाम कर रहे हैं, सिलसिला नक्शबंदिया की बदनामी कर रहे हैं, बरेलवी मसलक की बदनामी हो रही है। हम इसकी कतई तौर पर इनको ये इजाज़त नहीं देंगे। हम सख्त मुखालफत करते हैं इस बात की और आख खतीब के ख़िलाफ़ हैं उस वक्त तक जब तक ये अपनी इस्लाह नहीं करते। जी चौधरी साहब, ये जो हमारे देखने सुनने वाले हैं वो सब कुछ देख रहे हैं, ये जो निज़ाम चाह रहा है, जो हक खतीब साहब वो जो शोबदाबाजी का है, वो लोग कह रहे हैं वो शोबदाबाजी कर रहे हैं, वो जो ब्लेड और किलें जो निकाल रहे हैं, और इसी तरह ही हक खतीब साहब के तरह ही एक और साहब वो भी निकाल के दिखा रहे हैं। तो हम किन को समझे कि कौन होना चाहिए, कौन क्या कह रहे हैं? आप यूट्यूबर भी हैं, यूट्यूब पर आप देख लें, हर दूसरा बंदा ये चीज़ कर रहा है, फिर वो तो सारे आख खतीब से बड़े हो गए ना। मसला ये नहीं है मलक साहब, मसला ये है कि औलिया अल्लाह की तालीमात ये हैं ना ना ना, कम से कम औलिया अल्लाह की ये तालीमात नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि दाता साहब हो गए, पीर मेर अली शाह साहब हो गए, ख्वाजा ख्वाजगान मोइनुद्दीन चिश्ती जो अजमेरी हो गए, गौस पाक, किसी एक की मिसाल तो दे दे, अपने वालिद साहब की मिसाल दे दे कि उन्होंने ऐसा बंदों को इकट्ठा किया है, किसी पे वो निकाली है जनाब चैने मैंने ये। यार क्या ये ढोंग रचा रखा है? खुदा के लिए इसको बंद होना चाहिए। ये मसलक की दीन की बदनामी हो रही है और पूरी दुनिया ये हमारा तमाशा देख रही है। पहले सियासत का तमाशा लगा हुआ था, वो चलो अल्लाह करे कुछ थम गया, अब ये कम से कम दीन को तो संभाल लेना।
یہ نہ کرے. دوسرے مسلک والے ہمارا مذاق اڑاتے ہیں, او تکو جی تواڈے پیراں نو کی ہو گیا, او تکو جی تواڈے پیر جادوگر, او تکو جی تواڈے پیر شعبدہ باز. یار یہ بدنامی سے کون بچائے گا ہمیں؟ میں تو آپ کے چینل کے حوالے سے حکومت پاکستان سے یہ التماس گو ہوں کہ خدا کے لیے ایسے فراڈیوں کے خلاف کوئی سخت سے سخت قانون بنائیں. جو صاحب یہ جو ان کے مریدین ہیں شاہ پیر صاحب کے جو وہ یہ بات نہیں مان رہے, وہ کہتے ہیں کہ اقرار حسین وہ جھوٹ بول رہا ہے, ہم وہیں تھے, یا ایسا کچھ نہیں ہے, وہ بھاگ گیا تھا. چلیں جی, ایسے ہی وہ جو کہہ رہے ہیں ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے, اگر وہ جو آنکھوں دیکھا حال بتا رہا ہے وہ ٹھیک ہی بتا رہا ہے. لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ پوری دنیا جو تماشا دیکھ رہی ہے, جو آپ کو کہہ رہے ہیں نا کہ اقرار غلط ہے, تو ٹھیک ہے اقرار غلط ہوگا بھائی, آپ اقرار جو کہہ رہے ہیں اس کی بات مان جائیں, کوئی مناظرہ کروا لینا. پھر جو کہہ رہے ہیں نا کہ میرے پیر صاحب سچے ہیں, وہ پیر صاحب سے التماس کرے کہ خدا کے لیے پیر صاحب ہم بدنام ہو رہے ہیں, ہمیں لوگ آپ کی وجہ سے کہہ رہے ہیں آپ کے پیر غلط ہیں, خدا کے لیے کوئی 10 بندوں کا جو اقرار نام لیتا ہے وہ 2-4 مریضوں کو آپ ٹھیک کر دیں. ملک صاحب میری ایک بات بتائیں, دنیا کے پاکستان کے بڑے بڑے سرجن, بڑے بڑے جتنے ہاسپٹلز ہیں, سرکاری ہاسپٹلز ہیں, ان کو تالے لگا دیں. وہاں کینسر کے جتنے مریض ہیں, لکوہ ہو رہا ہے, یا جو بھی وہاں جاتے ہیں یہ دم ڈال رہے ہیں, لائیو دم ڈال رہے ہیں, پوری دنیا میں وہ دم کے ذریعے وہ شفا یاب ہو رہے ہیں. اگر اتنے شفا یاب ہیں تو یہ ہاسپٹلز, آپ کبھی ہاسپٹلز میں جائیں, ان کی ویڈیو صرف بنا لیں, کتنے مریض ہیں اور کتنے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں علاج کے لیے. یہ ساری ڈرامہ بازی ہے اللہ کے بندے, ساری ڈرامہ بازی ہے, صرف اپنے آپ کو پاپولر کرنے کے لیے, اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ مزہ تو تب تھا ان کا نام آتا جی میں نے اتنے قرآن پاک کے حافظ بنائے ہیں سال میں نے دین کی دین کی کیا خدمت کر رہے ہیں, پیر کا کام کیا ہے, طریقت پر عمل کرتے ہوئے کتنے انہوں نے مدرسوں میں حافظ قرآن بنائے ہیں. کیا وہ دیکھیں اتنا بڑا اس نے چیلنج کر کے اس کو نماز نہیں آتی, اس سے بڑی کوئی شرم والی بات ہے؟ ان مریدوں کو ان کو ڈوب مرنا چاہیے جو یہ کہتے ہیں. کہاں سے انہوں نے درس نظامی کیا یہ تو بتا دیں, پیر صاحب خود بتا دیں کہاں سے درس نظامی کیا. بھائی ہم دین کی خدمت کیا کر رہے ہیں, دنیا کی خدمت ہو رہی ہے, پیسوں کی سب یہ ریل پھیل ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اور اتنی بڑی ہستی کا وہ بیٹا ہے, ان کے والد صاحب کا ایک نام تھا, ان کی روحانی خدمات کو انہوں نے بس یہ داغ ہے, بدنما داغ ہے, اپنے والد کی خدمات کو بھی انہوں نے جو ہے نا وہ سب درم برم کر کے رکھ دیا ہے. جو سب یہ جو ناسمجھ لوگ ہیں جو اس بات کو نہیں سمجھتے, ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کیا پیغام دینا جی, ہم سادہ لوگ عوام ہیں, ہم جس کو چاہتے ہیں اس کے لیے اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن شریعت مطہرہ میں ایسی بات نہیں ہے. علی کرم اللہ وجہ جو سرکار, آپ بڑا مشہور واقعہ کہ ایک جنگ میں وہ دشمن نے وہ چاہ رہا تھا کہ میری جلدی جلدی جان نکل جائے, اس نے آپ کے چہرے انور پر تھوک دیا, آپ نے اسے چھوڑ دیا. ٹھیک ہے, اس لیے وہ کہتا ہے سرکار آپ نے مجھے چھوڑا کیوں ہے, اب نا تیری میری جنگ ہو گئی ہے, پہلے میں دین اسلام اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے لڑ رہا تھا. تو یہ بتائیں یہ کون سی خدمات کر رہے ہیں. میں مریدین کو یہی پیغام دوں گا کہ خدا کے لیے اپنے پیر صاحب سے التماس کریں کہ خدا کے لیے لوگوں کو یہ بتا دیں درس نظامی کہاں سے کیا ہے. اقرار نے اگر نماز کا چیلنج کر دیا تو آپ نماز اسے سرعام سنائیں, نماز سنائیں, جو پوچھ رہا بتائیں نا اسے, کیوں نہیں بتاتے, یا مناظرہ کر لیں اس سے بیٹھ کے. یہ لڑائی جھگڑا جذبات میں آ کے ہو سکتا ہے وہ بیچارہ ادھر جائے, کسی کے ذریعے اس کو فائر لگوا دے, کچھ کر دے. کتنے صافی اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں, جس صافی نے کسی جرم کو بے نقاب کیا ہے اس کا وہ انہوں نے نشان عبرت بنا دیا ہے. دیکھ لیں پاکستان کے کتنے صحافی جو ہیں وہ اس طرح اپنی جانوں کے نذرانے دے چکے ہیں. لیکن ایک بات ہے, سچ کبھی نہیں ختم ہوگا, سچ کا پرچم ہمیشہ بلند رہے گا. ایک اقرار ماریں گے دوسرا اٹھ جائے گا, تیسرا اٹھ جائے گا. یہ کہانی سچ والوں کی جو ہے نا یہ کربلا سے چلی ہے, یہ ختم نہیں ہونے والی, یہ چلتی رہے گی. آخر میں جو صاحب آقا خطیب جو شاہ والے پیر صاحب ہیں, تو اس کے بعد کارو رسول صاحب سینئر صافی ہیں, آپ ان دونوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں جناب کہ 23 مارچ قرارداد پاکستان کا دن ہے. بڑا اچھا اقرار بھائی نے جو ہے نا دن چنا ہے. یہ توجہ شاید اقرار بھائی کی مجھے نہیں پتہ ان کے دوستوں نے دلوائی ہے کہ نہیں, یہ بڑا اہم دن ہے. پاکستان کی قرارداد پیش ہوئی تھی اور اس میں بھی
میرے جماعت جو تھے پیر جماعت علی شاہ صاحب جیسی شخصیات قرارداد پاکستان میں موجود تھیں. پیر جماعت علی شاہ صاحب کی آپ تعلیمات دیکھ لیں کیا ہے. یہ سلسلہ نقشبندی کا چشم و چراغ کہلوا رہا ہے. اتنی بڑی گدی کا سجادہ نشین ہے. کیا سلسلہ نقشبندی کا ایک ولی بھی بہاؤالدین نقشبند، پیر چورا شریف والے، عیدگاہ شریف والے، یہ ہمارے پاس کالا دیو شریف ہے، کوئی ایک پیر کی ایسی کرامات آپ دکھا دیں اپنے والد صاحب سمیت تو میں ان کا مرید ہو جاؤں گا. اس لیے ہم اقرار کے ساتھ ہیں. اقرار بھائی کو کہیں گے اقرار بھائی آپ آئیں، آپ تشریف لائیں، آپ کے پرامن احتجاج میں ہم آپ کا ساتھ دیں گے اور حق خطیب صاحب سے یہ التماس کریں گے کہ اپنی غلطی کو سدھار لیں. بہت شکریہ. جی ناظرین، اب میلہ سجے گا 23 مارچ کو، تو دیکھیں گے کون جیتا ہے اور کون ہارتا ہے. اسی کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. 10 ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਭ ਆਖਿਆ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਬ ਦੇ ਜੀ ਬੰਦ ਕਰੋ ਨਾ ਕੈਮਰਾ.